ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। दौर हाजिर में मुसलमानों की ज़बूं हाली की एक बहुत बड़ी वजह यह भी है कि हम अपने इस्लाफ के किरदार को फरामोश करते जा रहे हैं। अगरचे चंद गिने चुने अफराद याद भी कर रहे हैं तो सिर्फ करामात। कौम को महज औलिया अल्लाह की करामात सुना सुना कर दाद व तहसीन बटोरने में मसरूफ़ हैं। यही वजह है कि आज हमारी कौम औलिया अल्लाह की करामात सुनकर तो झूमती है, लेकिन उनकी तालीमात और किरदार से नाआशना है। ज़रूरत इस अमर की है कि कौम को करामात औलिया के पीछे पिन्हा मुजाहिदात और कुर्बानियों से मुतारिफ़ करवाया जाए। जैसा कि सूरह अल-अनकबूत में इरशाद बारी ताला है, वल्लज़ीना जाहिदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व अन्नल्लाह मअल मुहसिनीन। और जिन्होंने हमारे लिए कोशिश की, हम उन्हें ज़रूर अपनी राहें समझा देंगे, और बेशक अल्लाह नेकोकारों के साथ है। हम औलियाए कराम के अजीम किरदार रज़ाए इलाही के लिए दी गई कुर्बानियों नीज़ राह हक़ में उठाई गई मशक्क़तों का ज़िक्र करें, ताकि औलियाए अल्लाह से मोहब्बत करने वाली जमात उनकी जमात से भी मोहब्बत करने लगे कि औलिया की याद हकीकी मानों में उनकी तालीमात और मुजाहिदात ही की याद है। वलायत अल्लाह ताला का फ़ज़ल है, वह जिसे चाहता है उसे अता फ़रमाता है। बाज़ औलियाए कराम मादरज़ात वली होते हैं। औलियाए अल्लाह को अल्लाह ताला अपने फ़ज़ल से करामात से नवाजता है, जिसका इनकार जाहिल या गुमराह ही कर सकता है। उलमा का इजमा है कि कोई वली सुस्त और काहिल नहीं होता। वली फासिक व फाजिर नहीं हो सकता। दुनिया में कभी ऐशो आराम तलबी में मुब्तला नहीं होता। हयात फ़ानी में चैन और सुकून का मुतलाशी नहीं होता, बल्कि जो जितना बड़ा वली होता है वो उतना बड़ा मुजाहिद, उतना ही ज़्यादा इबादत और रियाज़त में सरगर्दां और दुनिया की ऐशो इशरत से लापरवाह अपने मकसूद के हसूल के लिए कोशां हैं। व्यूअर्स, इन्हीं औलियाए कराम में से कि जिनकी करामात मशहूर व मारूफ़ हैं और जिनकी मोहब्बत से दुनिया भर के अफराद बिलखुसूस एशिया का बच्चा बच्चा सरशार है, यानी ख्वाजा ख्वाजगान गरीब नवाज़ सैयद मोइनुद्दीन हसन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह। सैयद मोहम्मद करमानी ने अपने वालिद बुज़ुर्गवार सैयद मुबारक मोहम्मद से सुना है कि जनाब से सुल्तानुल मशाइख ने जवानी के ज़माने में कामिल 30 साल तक निहायत सख्त और जिगर खराश मुजाहिदे किए हैं। आखिर उम्र के 30 साल जिन मुजाहिदों में आपने बसर किए हैं वो पहले से भी ज़्यादा सख्त और कठिन थे। बावजूद ये कि दुनियावी जाहो जलाल आपके खुदाम के पैरों में रौंदा जाता और हर तरफ से तहाइफ बराबर चले आते थे, लेकिन आपका काने नफ्स कभी उनकी तरफ मुल्तफित नहीं होता था और आप दुनियावी इकबाल व सरवत को निहायत हकारत की नज़र से देखते थे। यही वजह थी कि आपने अपनी ज़ात पर हमेशा सख्त मुजाहिदों का बार रखा और दुनियादारों से मुतनफ़र रहे। 80 साल की उम्र में भी हमेशा रोज़े से रहते और अफ्तार में बहुत ही कम खाया करते थे। आपके मलफूज़ात में दर्ज है कि आप ख़ुद फरमाते हैं, मैं 8 साल अपने मुर्शिद की खिदमत में मसरूफ़ रहा, एक लम्हा भी आराम नहीं किया। मैंने ना रात देखी ना दिन देखा, हमेशा उनके साथ सफ़र में रहा। उनके कपड़े, बिस्तर और दीगर सामान सफ़र सर पर रख कर उनके साथ साथ चलता रहा। जब उन्होंने मुझ दरवेश की खिदमत देखी तो मुझे वो नेमत अब्दी अता फ़रमाई जिसकी ना कोई हद है और ना इंतहा। व्यूअर्स, सनद के तौर पर मुर्शिद कामिल ने इरशाद फरमाया,
ہمارا معین الدین اللہ کا محبوب ہے، ہمیں اپنے مرید پر فخر ہے۔ امیر خسرو سلطان المشائخ کی تعریف میں کیا خوب فرماتے ہیں: جناب نظام الدین قطب عالم کا رخ انور آفتاب کمال تھا۔ ان کی ذات مبارک جنید، شبلی اور معروف کرخی کی ایک بے مثل یادگار تھی۔ اکثر اوقات آپ کا دل مبارک غلبہ عشق سے معزن رہتا تھا، لیکن قوت صحب کی وجہ سے ہمیشہ دوست کے اسرار و رموز کی کامل طور پر نگرانی کرتے۔ ہاں، اس کے بدلے میں آہ سرد سینہ مصفا سے کھینچتے اور پرنم آنکھوں سے گرما گرم اور خون آلود آنسوؤں کی ندیاں بہاتے تھے۔ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ اسی معنی میں خوب کہتے ہیں: میرے دل میں آگ بھڑک رہی ہے لیکن نظر نہیں آتی، کیا تو میری آنسوؤں کی ندی کو ظاہر نہیں دیکھتا ہے؟ شیخ عطار رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں: جان کو ترک کر دینے اور کونین کے بھید مخفی رکھنے کا نام عاشقی ہے، اور جو راز کے دل پر خون میں پوشیدہ ہیں انہیں خون فشاں آنکھوں سے ظاہر کرنے کا نام عاشقی ہے۔ خاقانی کہتے ہیں: 3 مراتب کے بعد آدمی پیدا ہوتا ہے اور 3 کتابوں کے بعد قرآن نازل ہوا۔ پھول اگرچہ شادابی اور تازگی رکھتا ہے لیکن گھاس کے بعد باغ میں پہنچتا ہے۔ ایک اور جگہ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں: اگر تیری طرف سے میرے کانوں میں یہ آواز پہنچے کہ سعدی مر جا، تو میں لبِ گور تک عزت و کرامت سے مر جاؤں، اور اگر موت کے دروازے پر مجھے معلوم ہو جائے کہ میرا حشر تیرے ساتھ ہوگا تو لحد سے میدان قیامت تک رقص کنان جاؤں۔ لیکن آپ کا اعتقاد صادق اور محبت کامل ہے تو یقین واثق ہے کہ مجھ کم ترین کا حشر سلطان المشائخ کے غلاموں میں سے ہوگا، اور یہ کم ترین آپ کے علم محبت کے نیچے جگہ پائے گا، کیونکہ لوگوں نے کہا ہے کہ طالب اور کوشش کرنے والا کبھی نہ کبھی اپنے مقصد پر ضرور کامیاب ہو جاتا ہے۔ من طلب شیئا وجدہ، جس نے کوئی شے طلب کی اور اس کے واسطے کوشش کی اس کو پا لیا۔ ایک ایسا مقولہ ہے جو اسی قسم کے موقع پر بطور ضرب المثل کے بولا جاتا ہے۔ ویورز، حضرت سیدنا خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا معمول تھا کہ ساری رات عبادت الہی میں مصروف رہتے، اور قرآن سے اس قدر شغف تھا کہ دن میں 2 قرآن پاک ختم فرما لیا کرتے تھے۔ دوران سفر بھی قرآن پاک کی تلاوت جاری رہتی۔ جس طرح آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق حسنہ سے متاثر ہو کر 313 کی تعداد محض چند ہی برسوں میں لاکھوں سے تجاوز کر گئی، اسی طرح حضرت خواجہ غریب نواز کے اخلاق کے حسن نے لاکھوں کو اسیر بنا لیا، اور لاکھوں افراد آپ کے دست مبارک پر مشرف با اسلام ہوئے۔ حدیث قدسی سے ثابت ہے کہ اللہ رب العزت جب کسی بندے کو اپنا محبوب بناتا ہے تو اپنی مخلوق کے دلوں میں اس کی محبت ڈال دیتا ہے۔ اس محبت میں اولیاء کرام کے کردار کا سب سے اہم حصہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے لوگ دیوانہ وار ان کی طرف بڑھتے ہیں۔ آپ کے مرید اور خلیفہ خاص حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ اپنے پیر و مرشد حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی صفات بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ میں کئی برس تک خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت اقدس میں حاضر رہا، لیکن کبھی آپ کی زبان اقدس سے کسی کا راز فاش ہوتے نہیں دیکھا۔ آپ کبھی کسی مسلمان کا بھید نہ کھولتے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی سب سے بڑی خوبی یہ تھی
کہ آپ کو انسانیت سے بہت پیار تھا، بلا تفریق مذہب و ملت مظلوم کی مدد کرنا گویا آپ نے اپنے اوپر لازم کر لیا تھا۔ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کو ان کی زندگی میں کئی مرتبہ بادشاہ وقت نے قدم بوسی کی اجازت مانگی، لیکن آپ نے سختی سے منع فرما دیا۔ آپ نے جواب بھیجا کہ میرے حجرے کے 2 دروازے ہیں، اگر بادشاہ ایک سے اندر داخل ہوگا تو میں دوسرے سے باہر نکل جاؤں گا۔ ویورز، یہ ہیں خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے تابندہ نقوش کی چند جھلکیاں۔ اس تحریر کے چند اقتباسات سیر الاولیاء از سید محمد مبارک کرمانی کی کتاب سے لیے گئے ہیں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔